برین ہیمریج اور کلوٹنگ سے کیسے بچ سکتے ہیں کون سے عمل سے مسئلے منٹوں میں حل ہو جاتے ہیں بندہ کیا کرے جس سے اس کی سستی اور کہلی ختم ہو جائے ایک ہوش میں لانے والا عمل کس عمل کس سے جان اور مال کا بیمہ ہو جاتا ہے کیا بانج عورت کی بھی اولاد ہو سکتی ہے دردوں کا علاج بیماریوں سے حفاظت اور بیماریوں سے شفا اگر اس سے بھی شفا نہ ملی تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا ابتدا ہے اس ارحمراہین کے نام سے جو رحمۃ المین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی خالق درود السلام محمد آل محمد علیہ و السلام پر میں ہوں سیدہ عام جعفری آپ کے ساتھ اور آپ کی محبت پر مجھے فخر ہے اب وقت ہے کہ اس ساتھ اور محبت کا دائرہ اپنے تمام حلقہ احباب تک وسیع دیں سورہ فاتحہ یا سورہ حمد سات آیتوں کی مکی صورت ہے اس سورہ کو ام الکتاب کا لقب ملا ہے یہ اتنی اہم صورت ہے جو تمام واجب اور مستحب نمازوں میں پڑھی جاتی ہے یہ صورت شفا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ یہ سورہ موت کے علاوہ ہر بیماری کی شفا ہے آج کا موضوع اسی سورا کے عملیات اور وظائف ہے امیر المومنین مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سورا حمد عرش الہی کے خزانوں میں سے ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے مختص کیا ہے جس میں دوسرے کسی پیغمبر کو شامل نہیں کیا جو بھی محمد والے محمد علیہم السلام کی محبت کے عقیدے کے ساتھ پڑھے تو ہر ایک حرف کے بدلے ایسا حسنہ اسے دیا جائے گا جو دنیا اور اس میں موجود ہر چیز سے بہتر ہے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق اس کی تلاوت کا ثواب دو تہائی قرآن اور تمام مومنین کو صدقہ دینے کے برابر ہے امام جعفر صادق علیہ السلام نے بھی سورہ فاتحہ کے متعلق فرمایا ہے کہ جو بھی اس کی تلاوت کرے گا اللہ اس پر دنیا اور آخرت کی خیر تک پہنچنے کا راستہ کھول دے گا مزید آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا اس میں اعظم اسی صورت میں تقسیم ہوا ہے پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت علیہ السلام کی احادیث میں مردوں کے لیے قرآن کی تلاوت کرنے کی تاکید ہوئی ہے لیکن ایسے موقعوں پر زیادہ تر سورہ حمد پڑی جاتی ہے اسی لیے ان مواقع کو فاتحہ خانی کہا جاتا ہے اس سورہ پر غور کریں یہ سورہ ایک دعا بھی ہے اور اسی سورہ میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دعا مانگنے کا طریقہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ دعا کس طرح مانگنی چاہیے دعا کا پروٹوکول یہ ہے کہ جس اللہ سے آپ اپنی حاجات طلب کر رہے ہیں پہلے اس کی تعریف و توصیف کی جائے کہ ہر تعریف اسی اللہ کے لیے ہے جو عالمین کا پالنے والا ہے میرے اللہ تو بڑا رحمان ہے تو بڑا رحم کرنے والا ہے اور میں تو تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور پھر مدد بھی تو تجھے سے مانگوں گا نا یہ کہنے کے بعد اب اپنی دعائیں مانگو تو انشاءاللہ وہ ضرور قبول ہوں گی دعائیں اس صورت کے وسیلے سے اپنی مختلف حاجتوں کی دعائیں کرتے ہیں اگر کسی کو جسم کے کسی بھی مقام پر درد ہو تو مریض یا کوئی دوسرا اس پر یہ عمل کرے درد والی جگہ پر ہاتھ رکھ کر ستر مرتبہ سورہ الحمد پڑے اور جب تعداد پوری ہو جائے تو درد والی جگہ پر دم کر دیں انشاءاللہ درد فوراں ختم ہو جائے گا بعض لوگ سست اور کاہل ہوتے ہیں کام کرنا ان کے لیے مشکل ہوتا ہے یا وہ کاموں کو پینڈنگ رکھتے ہیں ان کا کام پر دل ہی نہیں کرتا ایسا شخص فجر اور عشاء کی نماز کے بعد اگر گیارہ بار سورہ الحمد کی تلاوت کا معمول بنا لے تو اس کی سستی چستی میں بدل جائے گی اگر کوئی کسی وجہ سے بے ہوش ہو جائے تو اس کے کان میں سورہ الحمد پڑھیں اللہ کے عمر سے اسے ہوش آ جائے گا یہاں تک کہ اگر کسی کو مرگی کا دورہ پڑا ہوا ہو تو وہ بھی ہوش میں آ جائے گا امام رضا علیہ السلام نے مرگی میں مبتلا ایک شخص کو دیکھا تو آپ نے پانی کا ایک پیالہ طلب فرمایا اور اس پر سورہ حمد اور سورہ فلک اور سورہ ناس پڑھ کر مریض کے سر اور منہ پر چھڑکا تو اسے ہوش آ گیا اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا پورا ہفتہ آرام سے گزرے اور آپ ہر رنج و غم اور پریشانی سے محفوظ رہے تو معتبر حوالوں سے اس کا یہ عمل وارد ہوا ہے جمعہ کے دن سورہ حمد اور سورہ اخلاص ایک ایک بار اور سورہ فلک اور ناس ساتھ ساتھ مرتبہ پڑھیں تو اگلے جمعہ تک اس شخص اور اس کے گھر اور اہل و ایال کا بیمہ ہو جائے گا اب بتاتے ہیں بیماری سے شفا کے لیے امام جعفر صادق علیہ السلام کا کا بتایا گیا سورہ الحمد کا عمل اب فرماتے ہیں کہ جسم کے جس حصے میں کوئی درد یا بیماری ہو تو اس مقام پر ہاتھ رکھیں اور سورہ الحمد پڑھنا شروع کریں چالیس بار یہ سورہ پڑھیں اور سات بیماری والی جگہ پر ہاتھ پھیرتے رہیں الحمد کے بعد ایک بار کہیں اللہ و نعم الوکیل تبارک اللہ احسن الخالقین ولا ولا حول الا العلی العظیم انشاءاللہ بیماری کا خاتمہ ہوگا اس کے علاوہ امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان ہے کہ مریض اپنے گریبان میں منہ ڈال کر سات بار یہ سورہ پڑھے انشاءاللہ اسے شفا عطا ہوگی آپ فرماتے ہیں کہ جس شخص کو کوئی مرض ہو وہ سات بار سورہ الحمد پڑھے امید ہے اس کو آرام آ جائے گا لیکن اگر پھر بھی آرام نہ ہو تو ستر مرتبہ سورہ الحمد پڑے میں ضامن ہوں کہ اسے ضرور آرام آ جائے گا ایک خاتون نے پوچھا تھا کہ آنکھوں کی بیماری کے لیے کوئی وظیفہ بتائیں تو پیش خدمت ہے آنکھ اور سر کی بیماری ختم کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک عمل آپ کو جب بھی سر اور آنکھوں کے متعلق کوئی بیماری محسوس ہوتی تو آپ دونوں ہاتھ بلند کر کے سورہ الحمد اور سورہ فلک اور ناس کی تلاوت فرماتے ہیں اور ہاتھوں پر دم کر کے چہرے پر مل لیتے اور وہ تکلیف ختم ہو جاتے بے اولادی کے لیے سورہ الحمد کا ایک مجرب عمل پیش خدمت ہے جن شادی شدہ جوڑوں کی اولاد نہ ہو رہی ہو ان کے لیے یہ بہت قیمتی عمل ہے میاں بیوی دونوں یا ان میں سے کوئی ایک چاہے کسی جسمانی بیماری کا شکار ہو یا روحانی بیماری کا دونوں صورتوں میں یہ عمل کریں تو انشاءاللہ صاحب اولاد ہو جائیں گے اس عمل کے لیے میاں بیوی بی دونوں فجر کی اذان سے اتنی دیر پہلے بیدار ہوں جتنی دیر میں یہ عمل مکمل ہو سکے فجر سے پہلے نافلہ فجر ادا کریں اور پھر چودہ مرتبہ درود پڑھ کے اپنے مقصد کی نیت اور دعا کریں اور پھر اکتالیس مرتبہ سورہ الحمد پڑھیں اور دوبارہ اولاد کی دعا کریں اور چودہ مرتبہ درود پڑھ لیں اس کے بعد نماز فجر ادا کریں مصنف کا دعویٰ ہے کہ اگر عورت بانج بھی ہوگی تو اللہ تعالیٰ اسے اولاد عطا فرمائے گا اب آپ کے سامنے دشمن سے حفاظت اور تمام حاجات پوری کرنے کے لیے آقا مہی الدین کمیلی خراسانی کی کتاب نجات بخش گرفتارہ سے سورہ الحمد کا ایک عمل پیش کر رہا ہوں جب بھی کوئی حاجت درپیش ہو کوئی مشکل آن پڑے کسی دشمن کا خوف ہو تو ہفتے کے دن سے یہ عمل شروع کریں ہفتے کے دن اپنے کام کی نیت سے کسی بھی نماز کے بعد ستر مرتبہ سورہ حمد پڑھیں اور پھر ہر روز اسی نماز کے بعد دس دس کم کرتے جائیں یہاں تک کہ جمعہ کے دن سورہ الحمد دس مرتبہ پڑھی جائے تو وہ مقصد ضرور پورا ہو جاتا ہے سورہ الحمد سر اور آنکھوں کی بیماریوں کے لیے ایک دفاعی حصار کا کام دے سکتی ہے یعنی اگر آپ آنکھوں کی بیماریوں اور سر کی متعلقہ بیماریوں جیسا کہ سر درد حتیٰ کہ برین ہیمریج اور کلوٹنگ سے بچنا چاہتے ہیں تو سورہ الحمد کے اس چھوٹے سے عمل کی عادت بنا لیں انشاءاللہ آپ ان بیماریوں سے محفوظ رہیں گے وہ عادت یہ ہے کہ جب بھی آپ کو چھینک آئے تو ایک بار سورہ حمد پڑھ کر ہاتھوں پر پھونک مار کر چہرے پر مل لیا کریں انشاءاللہ آپ محفوظ ہو جائیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس کو الحمد سے شفا نہیں ہوگی اس کو کسی بھی چیز کے ساتھ نہیں ہوگی اگر آپ چاہتے ہیں کہ بیماریوں سے محفوظ رہیں تو اپنے آپ کو ایک چھوٹی سی عادت ڈال لیں اور وہ یہ کہ روزانہ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سات بار سورہ الحمد پڑھیں اور صبح و شام سات ساتھ مرتبہ آیت الکرسی پڑھا کریں آیت اللہ بہجت کہتے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی گناہوں سے حفاظت ہو اور آپ کو توبہ کی توفیق نصیب ہو جائے تو روزانہ مکہ مدینہ کربلا نجف کاظمین سامرا مشد کم میں مدفون مقدس ہستیوں کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر ان کو ہدیہ کر دیا کریں اب آخر میں پیش خدمت ہے سورہ حمد کا ایک موجزہ جس کا بار بار مشاہدہ کیا جا چکا ہے آپ کہیں سفر میں ہو اور کوئی مسئلہ پیش آ جائے مثلا سواری نہ مل رہی ہو ٹریفک میں پھنس جائیں یا راستہ بھٹک جائے یا اسی طرح کا کوئی مسئلہ ہو جائے تو صرف ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر علامہ مجلسی کو اور ان کے والد علامہ تقی مجلسی کو ہدیہ کریں اور اپنے مقصد کی دعا کریں آپ کا وہ مسئلہ اسی وقت کچھ منٹوں میں حل ہو جائے گا انشاءاللہ پھر ملیں گے